حبيبي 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 يا نور العين، حبيبي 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 يا نور العين. بابا صاحب ساڈے لیے بھی منگنی سی. ڈمپلز، بڑی بڑی آنکھیں، کمپلیکشن بھی فیئر. ساڈے بابے دے ڈمپل نہیں ویکھے، بابے دے منہ تے مٹھوے پیندے نے. ایک بندے نے ٹوئے ویکھے، او میٹھی پا کے. میں انٹرسٹڈ ہوں کہ ٹریجڈی اور وہ ڈپریشن والے رول چھوڑ کے نا تھوڑی کامیڈی کروں. میرے پاس جو بتایا بتایا، میرا منہ کیسا ہے؟ تیرا منہ بالکل ایسا ہے جیسے معذرت میں ہاتھ نہیں جڑے ہوتے. اس نے چڑیل دا کھڈونا ہے. اچھا اس کا منہ ایسے ہے جیسے اچانک فلائٹ کینسل ہو جائے نا تو بندہ ایئرپورٹ پہ یوں بیٹھا ہوتا ہے. سفری جگتا نہیں کرنی ہے نشو جی، پلیز. دیکھیے پروگرام آپ کے ستارے حدیقہ کیانی کے ساتھ آج رات 11:05 پر صرف آپ نیوز پر.